أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين ہماری گفتگو ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ذیل میں عبادت کے تین معنی بیان ہوئے اور جو آخری معنی بیان کیا کہ عبادت خضوع کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اس کی تفصیل گزشتہ گفتگو میں تفصیل سے بیان ہوئی اس کے آخری معنی یا اس کی آخری قسم جو آخوئی نے بیان کی کہ انسان کسی کے سامنے خاضع اور خضوع کرے خداوند متعال کے حکم پر عمل کرتے ہوئے جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خضوع کرنا کے سامنے خضوع کرنا اور اسی آئے آئمہ اطہار علیہ السلام کے سامنے خضوع کرنا بلکہ ہر مومن اور جس کا خدا کی طرف کسی قسم کی کوئی نسبت ہے مسجد قرآن حجر اسود یہ سب جو ہے وہ خضوع نہ کہ فقط جائز ہے بلکہ ثواب ہے اور شاعر اللہ کا مزاق ان میں سے بعض قطعاً ہے خوبیاں پر آگے خوئی ایک ضمنی گفتگو شروع کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ توسل کی گفتگو کہ انبیاء اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آئمہ اطہار المسلم سے متوسل ہونا اور ان کو شفیع قرار دینا خداوند متعال کے اذن سے یہ جو خداوند متعال نے ان سے توسل کا حکم دیا یہ ان کی عظمت اور ان کی تعظیم ان کے مقام کی تعظیم کرتے ہوئے ان کی ہستیوں کی تعظیم اور تجلیل کرتے ہوئے خداوند متعال نے ان کو ان سے توسل کرنے کا حکم دیا ان کو شفیع قرار دینے کا حکم دیا اس کے ذریعے سے انسان حد ایمان سے خارج نہیں ہوتا ہے اس توسل کے ذریعے سے اور یہ محمد اور آل محمد علیہ السلام کو توسل سے توسل کرنا اور شفیع قرار دینا یہ غیر اللہ کی عبادت نہیں ہے وہ عبادت کی جو خداوند متعال یہ کہتا ہے کہ یہ عبادت مخصوص ہے ذات باری تعالیٰ کے لیے یہ مخصوص ہے صرف خداوند متعال کے لیے کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت جو گزشتہ گفتگو میں ہم نے پڑھی وَقَضَى رَبُّكَ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ
کہ عبادت صرف اور صرف خداوند متعال کے لیے ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین صرف خدا ہی کی عبادت ہے. تو یہ توسل اور ان کو شفیع قرار دینا یہ عبادت نہیں ہے, یہ ان کی عبادت نہیں ہے. اور ہر مسلمان ایمان رکھتا ہے, جانتا ہے اہل سنت کی معتبر ترین کتابوں میں یہ مسئلہ آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجر اسود کو بوسہ دیا کرتے تھے, حجر اسود کو کے اوپر ہاتھ پھیرا کرتے تھے حجر اسود کی تعظیم کرتے ہوئے, حجر اسود کی تجلیل اور تعظیم کر رہے ہیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین کی قبر کی زیارت کرتے ہیں, شہداء اور صالحین کی زیارت کرتے تھے, ان کے اوپر سلام بھیجتے تھے, ان کو پکارتے تھے. اب یہ سب جو تاریخ سے ثابت ہے, حدیث معتبر سے ثابت ہے تمام مسلمانوں کے درمیان, تو کیا نعوذ باللہ من ذالک یہ غیر خدا کی عبادت ہو گئی؟ کیا یہ غیر خدا کے سامنے وہ خضوع اور خشوع جو انسان کو تا حد شرک کر دے؟ نعوذ باللہ من ذالک کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تصور نہیں کر سکتا ہے. اور یہی طریقہ کار اصحاب کا اور تابعین کا, خلفن ان سلفن, یعنی صحابہ اور تابعین کے درمیان کیا فرق ہے؟ چونکہ اہل سنت کے اصحاب کی ویلیو ہے اور اصحاب کی اتباع ہے, لہذا چونکہ غیر شیعہ سے ہم مخاطب ہیں, لہذا اصحاب اور تابعین کی بات آ رہی ہے. ورنہ ائمہ اثار مسلم جو ہماری روایات ہے وہ تو مسلم ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. تواتر کے ساتھ زیارات اور اس کی فضیلت اور اس کی تاکید جو ہماری کتابوں میں, ہماری روایتوں میں موجود ہے, اب اس میں تو کوئی بحث ہی نہیں ہے. لیکن اگر ایک عام مسلمانوں سے اگر ہم بات کریں اور بحث کریں جن کے اصحاب اور تابعین کی اہمیت ہے, ان کا قول حجت ہے, کیا فرق ہے صحابی اور تابعی کے درمیان؟ صحابی کہتے ہیں جس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کو در کیا, جس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کو در کیا وہ ہے صحابی. اور صحابی کے جو بعد آنے والے ہیں ان کو تابعی کہتے ہیں, تابعین. تو اصحاب اور تابعین کی سیرت اور ان کا طریقہ کار خلفاً عن سلفاً, یعنی ہر زمانے میں ہر دور میں یہ سلسلہ اسی انداز سے کہ وہ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کی زیارت کرتے تھے, اس سے متبرک ہوتے تھے, اس کو بوسہ دیتے تھے, رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شفیع قرار دے دیتے, جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی حیات اور ان کی زندگی میں شفیع قرار دے دیتے, ان کے انتقال کے بعد بھی انہیں شفیع قرار دے دیتے. اسی طرح اولیاء اور جو صالحین اور جو متدین افراد ہیں ان کی قبور پہ, ان کی قبروں پہ جا کر اسی انداز سے زیارت کرنا اور سلام پھیرنا اور سلام دینا, یہ ایک طریقہ کار تھا جو مسلمانوں کے درمیان رائج تھا. اور یہی سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ دور آیا
احمد بن عبد الحلیم بن عبد السلام بن عبداللہ بن ابن تیمیہ, یہ کہ جو ابن تیمیہ کے نام سے مشہور و معروف ہیں. یہ ابن تیمیہ جب آیا تو اس نے حرام قرار دیا قبروں کی زیارت کو, اس کو بوسہ دینا, اس کو ہاتھ لگانا, اس سے استشفاع یعنی طلب شفاعت کرنا, اور اس شدت کے ساتھ اس کو حرام قرار دیا کہ جو بھی نبی, حتیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی زیارت کرے اور اسے متبرک ہو, اس کو چھو کر, اس کو بوسہ دے کر کسی طریقے سے وہ متبرک ہو, تو اس کو کبھی شرک اصغر سے تعبیر کیا اس نے اور کبھی شرک اکبر سے تعبیر کیا. خوب, یہ ابن تیمیہ نے آ کر اس انداز سے اس کی حرمت کا فتویٰ دیا اور اس کو حرام قرار دیا. اور اس کے بعد جو اس کے زمانے کے علماء اہل سنت تھے, اس کے اس فتوی کی مخالفت کی, ضروریات دین کی مخالفت قرار دی, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خود عمل معتبر کتابوں میں, روایتوں میں موجود ہے کہ مومنین کی زیارت کرتے تھے اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے بارے میں یہ الفاظ جو مسلمانوں نے بیان کیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من زارنی بعد مماتی کان کا من زارنی فی حیاتی, کہ جو شخص جو کہ وہ میری زیارت کرتا ہے میرے مرنے کے بعد, وہ گویا ایسا ہے جیسے میری زندگی میں میری زیارت کرنے والا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر کچھ روایات ہیں جو اہل سنت سے آئی ہے زیارت کے بارے میں. اچھا, آپ کی خدمت میں ایک نقطہ عرض کر دوں میں کہ یہ جو ابن تیمیہ اور ابن تیمیہ کی جو افکار جو ایک وہابی افکار کہلاتی ہے, عبد الوہاب یہ بعد میں آنے والا شخص ہے, اس سے پہلے ابن تیمیہ اس نے اس قسم کی افکار کو شائع کیا اور پھیلایا مسلمانوں کے درمیان میں. اور ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ یقینی طور پر آغای خوئی کا جو دور تھا اور آج کا دور ہے, زمانہ فرق کر گیا ہے, اور آج کے دور میں یہ تیزی سے اور سرعت کے ساتھ یہ عقیدہ جو وہ شائع ہو رہا ہے, اور مسلمان آہستہ آہستہ اس عقیدے کو قبول کرنے والے زیادہ ہوتے جا رہے ہیں اور زیادہ اس عقیدے کو پروموشن مل رہا ہے, اور لوگ اس عقیدے کو اس توہم کی وجہ سے, اس غلط پروپاگنڈا کی وجہ سے کہ یہ شرک ہے, غیر خدا کی عبادت ہے, یہ غیر خدا سے مانگنا ہے, یہ غیر خدا کو جو ہے وہ وسیلہ بنانا ہے, اور ان سب کو جو وہ شرک قرار دینا, اس کو اس انداز سے بیان کیا جا رہا ہے, پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ کثرت کے ساتھ, شدت کے ساتھ یہ عقیدہ پھیل رہا ہے اور لوگوں کے درمیان مقبول ہوتا جا رہا ہے. اب ایک بات یاد رکھیے گا کہ کبھی بھی کثرت دلیل نہیں ہے حق کی, کبھی بھی کثرت دلیل نہیں ہے حق کی, بلکہ ہمیشہ سے تاریخ کا اگر مطالعہ کیا جائے تو حق ہمیشہ قلیل رہا ہے. لیکن بہرحال اس کے مقابلے میں جو ہمارے پاس
یعنی جو اہل سنت کی روایات اس کو ہم ذرا اجمالی طور پر مختصراً جو کہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. مثلا صحیح مسلم, صحیح ابن ماجہ نے اس روایت کو بیان کیا کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بریدہ سے روایت ہے کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعلموہم اذا خرجوا الى المقابر ان یقولوا قائلوہم, کہ اس طرح تعلیم دے دیتے اپنے اصحاب کو کہ جب تم جاؤ اور مقبروں اور قبرستان جاؤ تو یوں کہو, السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین, کہ سلام ہو تم پر اے اہل مومنین و مسلمانوں کے اوپر, انا انشاءاللہ بکم لاحقون ونسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, کہ ہم بھی جو وہ تم سے ملاقات کریں گے اور تمہارے لیے اور اپنے لیے عافیت کا خدا سے سوال کرتے ہیں. طبرانی اور بیہقی اپنی سنن میں اس روایت کو بیان کرتے ہیں, رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن عمر روایت کو نقل کرتے ہیں, من حج فزارنی فزار قبری بعد وفاتی کانا کمن زارنی فی حیاتی, کہ جو شخص حج کرے اور پھر میری قبر کی زیارت کرے میری وفات کے بعد تو ایسا ہی ہے جیسے اس نے میری زندگی اور میری حیات میں زیارت کی ہے. یا بیہقی اس روایت کو بھی نقل کرتے ہیں کہ من زار قبری وجبت له شفاعتی, جو میری قبر کی زیارت کرتا ہے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہے. خطیب بغدادی ابن مساکر اس کی سند صحیح سند روایت اہل سنت کے اعتبار سے خوب توجہ کریں, یہ جو کہتے ہیں کہ مردے کو پکارنا بدعت ہے, جائز نہیں ہے, شرک ہے, ہم تو آئمہ اطہار علیہ السلام کو پکارتے ہیں, لیکن یہ روایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے جس کی سند صحیح سند روایت ان کے اعتبار سے, ما من رجل يمر بقبر كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه الا عرفه ورد عليه السلام, کہ جو بھی کوئی شخص کسی کی قبر سے گزرتا ہے اور وہ شخص اس کو دنیا میں اگر پہچانتا تھا, فيسلم عليه, اب اس کے بعد وہ سلام کرتا ہے تو رد ال, تو وہ مردہ وہ صاحب قبر رد سلام کا جواب دیتا ہے, عرفه پہچانتا ہے اور اس کا جواب دیتا ہے. اب آپ نے ملاحظہ کیا, یعنی وہ شعور رکھتا ہے, وہ پہچانتا ہے, جواب سلام دیتا ہے. بلکہ بیان کر کے کنز الاعمال میں تقریباً 80 روایات کو اس مفہوم کے اوپر, 80 روایات یعنی 80 روایت تواتر سے زیادہ, تواتر سے زیادہ روایات جو کہ وہ اس موضوع کے اوپر بیان کی گئی. ابو ہریرہ سے روایت, ابو ہریرہ روایت کرتا ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن بیہقی کی روایت ہے کہ ما من احد یسلم علی الا رد اللہ الی و روحی حتی ارد علیہ السلام, کہ جو شخص بھی جو وہ مجھے سلام کرتا ہے خداوند متعال اس سلام کو مجھ تک پہنچاتا ہے, میری روح تک پہنچاتا ہے, رد اللہ الى روحی حتی ارد علیہ السلام, یہاں تک کہ میں خود اس سلام کو واپس پلٹاتا ہوں یعنی اس کو بھی سلام دیتا ہوں. صحیح بخاری کی روایت, ابن عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجر اسود کو بوسہ دیا کرتے تھے, حجر اسود کی زیارت کیا کرتے تھے. حجر اسود کو بوسہ دینا,
حضرت اسکر گزر کی زیارت کرنا کس عنوان سے ہے؟ آیا نعوذ باللہ من ذالک، توجہ کریں یہ نقطہ، آیا ایسا ہے کہ خدا کی عبادت جائز نہیں ہے؟ نعوذ باللہ، خدا صرف عبادت خدا ہی کے لیے ہے اور غیر خدا کی عبادت جائز نہیں ہے، مگر حجرِ اسود کی جائز ہے، معقول نہیں ہے؟ بس یہ بوسہ دینا، یہ تعظیم کرنا عبادت نہیں ہے، اگر عبادت ہوتی تو یہ قابل استثناء نہیں ہے، اس کو ایگزیمپٹ نہیں کیا جا سکتا، اس کو اس میں ایکسیپشن نہیں آ سکتی ہے۔ بس یہ بوسہ دینا، تعظیم کرنا، آنکھوں سے لگانا، متبرک قرار دینا، یہ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے ساتھ کرتے تھے، تو یہاں پر کس عنوان سے ہے، کس باب سے ہے، کس وجہ سے ہے؟ صرف اس وجہ سے، اس عنوان سے کہ جو قرآن کی آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من یعظم شعائر اللہ فانها من تقوی القلوب، یہ صرف اور صرف اس عنوان سے ہے کہ جو شخص بھی شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے یہ اس کے تقوی کی علامت ہے۔ شاعر اللہ، حجر اسود شاعر اللہ میں سے ہے، خب حجر اسود شاعر اللہ میں سے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم شاعر اللہ میں سے نہیں ہے، ایسا ہو سکتا ہے؟ حجر اسود ایک پتھر ہے، اب ہمارے عقیدے کے عقیدہ جو حجر اسود کے بارے میں جو روایات ہیں ہمارے پاس وہ مختلف ہو شاید مسلمانوں کے عقیدے کے لحاظ سے، لیکن وہ مسلمانوں کے نزدیک مسلم ہے کہ حجر اسود کو رسول بوسہ دیا کرتے تھے، تعظیم کیا کرتے تھے اور مسح کیا کرتے تھے حجر اسود کو۔ اب یہ من یعظم شاعر اللہ کا مزداق ہے کہ شاعر اللہ کی جو تعظیم کیا ہے، یہ بوسہ دینا، بوسہ دینا یہ تعظیم ہے، اور قرآن کہتا ہے کہ جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتے ہیں اس کی تقوی کی علامت ہے، اور رسول خدا مسلم شاعر اللہ کو جو کہ وہ مسلم حجر اسود کو جو وہ بوسہ دیا کرتے تھے، اب یہ بوسہ دینا یہ تعظیم ہے، یہ اب آیا پاسیبل ہے، ممکن ہے کہ ایک طرف خدا کہے کہ غیر از خدا کے کسی کی بھی عبادت نہیں ہو سکتی ہے، اور تعظیم شاعر اللہ عبادت بن جائے، اور خود قرآن یہ کہے کہ جو بھی شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے وہ اس کے تقوی کی علامت ہے، اب یہ کانٹراڈکشن نہیں ہے، یہ تضاد نہیں ہے، ایک طرف قرآن کہے کہ خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، اگر تعظیم شاعر اللہ، کسی چیز کی، کسی شے کی تعظیم کرنا اگر یہ عبادت کہلائے تو کانٹراڈکشن ہے، اختلاف ہے، تضاد ہے، ممکن نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ عبادت اللہ، خدا کی عبادت شیئن ایک الگ چیز ہے، اور شاعر اللہ کی تعظیم کرنا ایک الگ چیز ہے، فرق ہے دونوں کے درمیان۔ بس کثرت کے ساتھ اس انداز سے روایات موجود ہیں، جو حجر اسود کے تجلیل اور تعظیم کے اوپر ہمارے پاس اہل سنت کی روایات موجود ہیں۔ اس سے بڑھ کر ابن اساکر روایت کو نقل کرتے ہیں کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جاءت فوقعت علی قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاخذت قبضۃ من تراب القبر فوضعت علی عینیہا وبکت، کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر آتی تھی اور اس کی مٹی کو اٹھاتی تھی، اپنی آنکھوں سے لگاتی تھی اور گریہ کرتی تھی۔ اب یہ آنکھوں سے لگانا یہ شاعر اللہ کی تعظیم ہے، بس ملاحظہ فرمایا کہ یہ ساری روایات جو ہمارے پاس، جو اہل سنت کی روایت آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ شیعہ جو تعلیمات
آل محمد علیہ السلام سے مستفید ہوتے ہیں. اور ان کے یہاں تو مسئلہ بالکل واضح ہے, اصل کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے, لیکن خود اہل سنت کے یہاں یہ روایت صحیحہ موجود ہے, اصحاب کا طریقہ کار موجود ہے. لیکن ابن تیمیہ نے مسلمانوں کے درمیان یہ ایک اختلاف ڈالا اور عنوان یہ دیا کہ یہ اللہ کے ساتھ شرک قرار دینا ہے, یہ غیر خدا کی عبادت کرنا ہے. اس چیز کو پس پردہ ڈال دیا گیا بقول آغا خوئی کے, یا جو وہ جان بوجھ کر یا اس خیال سے کہ یہ شرک ہے, اللہ کے ساتھ شرک ہے, اور اس چیز کو پس پردہ ڈال دیا کہ یہ لوگ توحید خدا کے اوپر اعتقاد رکھتے ہیں, اعتقاد رکھتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کوئی رازق نہیں ہے, خلق اور تمام کے تمام امر صرف اور صرف خدا کے ساتھ مخصوص ہے. اور یہ جو شیعہ یا غیر شیعہ باقی مسلمان یہ جو کرتے ہیں, یہ تعظیم شاعر اللہ کے عنوان سے کرتے ہیں. کہ اس میں اصل شائبہ شرک موجود نہیں ہے, کیونکہ شرک کس کو کہتے ہیں؟ شرک یہ ہے کہ توجہ کریں, شرک کا مطلب کیا ہے؟ شرک کا مطلب یہ ہے کہ انسان ذات خداوند متعال کے ساتھ کسی کو شریک قرار دے, یا عبادت میں خدا کے علاوہ کسی کو شریک قرار دے, یا خالقیت اور رازقیت میں خدا کے علاوہ کسی کو شریک قرار دے. کوئی مسلمان جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اولیاء خدا اور آئمہ اطہار مسلم کی جب زیارت کرتے ہیں, ان کی قبروں پر جاتے ہیں, تو یہ عبادت نہیں کرتے ہیں, یہ فقط و فقط بے عنوان ہے یہ کہ یہ خدا کے مقرب بندے ہیں, ان کی تعظیم کرتے ہیں, ان کی قبروں سے متبرک ہوتے ہیں, ان کو شفیع قرار دیتے ہیں, وسیع اور نبی کی عبادت نہیں کرتے ہیں. کوئی بھی لا ریب فی ان المسلم لا یعبد النبی والوسیع فضلا ان یعبدوا قبورہم, توجہ کریں کہ کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی بھی مسلم نبی کی عبادت نہیں کرتا ہے, امام کی عبادت نہیں کرتا ہے, وسیع کی عبادت نہیں کرتا ہے. جب خود نبی کی عبادت نہیں کرتا ہے تو نبی کی قبروں کی عبادت کہاں سے کرے گا؟ کوئی مسلمان عام شیعہ و سنی نبی کی عبادت نہیں کرتا. کب شیعہ کتابوں میں یہ بیان کیا گیا, شیعہ عقیدہ یہ بیان کیا گیا کہ نبی کی عبادت ہوتی تھی, امام علی کی عبادت ہوتی تھی نعوذ باللہ, آئمہ اطہار مسلم کی عبادت ہوتی تھی نعوذ باللہ. خب اگر نبی کے ہاتھوں کا بوسہ لیا جائے یا آئمہ کا ہاتھوں کا بوسہ لیا جائے تو یہ بھی عنوان تعظیم ہے. خب قرآن صفا اور مروہ کو شاعر اللہ کہہ سکتا ہے, اس قربانی کے جانور کو قرآن جس کو حاجی حج کے دنوں میں قربانی کرتا ہے وہ شاعر اللہ ہو سکتا ہے؟ خود ذات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاعر اللہ نہیں ہے, آئمہ اطہار علیہ السلام جو جن کی مودت کو قرآن نے واجب قرار دیا ہے اجر رسالت کے عنوان سے, کیا وہ شاعر اللہ نہیں ہے؟ بوسا دینا نبی اکرم کے دست مبارک کو
آئمہ اطہار علیہ السلام کی دست مبارک کو بوسا دینا، یہ کس عنوان سے ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ آپ عرف میں لوگوں سے پوچھے کہ یہ کیا کیا، اب یہ تعظیم کی. اب جب باپ اپنی اولاد سے ملاقات کرتا ہے تو اولاد باپ اور ماں کے ہاتھوں کا بوسا دیتے ہیں، اور کس عنوان سے؟ یہ تعظیم کے عنوان سے، ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کے ماتھے کا بوسا دیتے ہیں، یہ کس عنوان سے؟ یہ تعظیم کے عنوان سے. آیا یہ شرک ہے؟ آیا یہ عبادت ہو رہی ہے؟ آیا ان کو خالق مانا جا رہا ہے؟ آیا ان کو رازق مانا جا رہا ہے؟ اب یہ تعظیم ہے، اور ہر عرف میں، ہر معاشرے میں، ہر مسلمات اسلام اور دین اسلام کی مسلمات میں سے ہے کہ خوب یہ تعظیم غیر نبی اور غیر آئمہ کے لیے کی جاتی ہے، بزرگوں کی تعظیم کی جاتی ہے. تو کیا یہ عبادت ہے؟ یہ عبادت ہے؟ خوب تعظیم، توجہ کریں، قرآن کیا کہتا ہے؟ مَن يُعَظِّم شَائِرَ اللَّهِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے. تعظیم کا عنوان، تعظیم ایک واضح ہے، کسی چیز کی کوئی تعظیم کرنا، آپ کسی کے لیے کھڑے ہو جائیں یہ تعظیم ہے، آپ اس کے ہاتھوں کا بوسا لیں یہ تعظیم ہے. مگر صحیح روایت میں موجود نہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا تشریف لاتی تھی تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحیح کتابوں میں ہے، حاکم نشاپوری اپنی صحیح میں اس روایت کو صحیح سند کے ساتھ بیان کرتے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے، فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے ہاتھوں کا بوسا لیا کرتے تھے. اب یہ کس عنوان سے تھا؟ یہ نعوذ باللہ من ذالک کوئی مومن مسلمان تصور کر سکتا ہے کہ یہ عبادت غیر اللہ کر رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آیا کوئی یہ گمان کر سکتا ہے نبی اکرم کے بارے میں، نعوذ باللہ من ذالک؟ آیا یہ عبادت کر رہے ہیں؟ واضح ہے، یہ ایک اتنا واضح امر ہے کہ جس کو مسلمانوں کے درمیان شبہ کے عنوان سے ڈال دیا گیا، اور آج مسلمان اس شبہ میں گرفتار ہوتا جا رہا ہے. بس جب قرآن حجر اسود کو شاعر اللہ کہے، قرآن جب اس جانور کو جس کو حاجی ذبح کر رہا ہے وہ شاعر اللہ ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاعر اللہ نہیں ہے، آئمہ اطہار علیہ السلام شاعر اللہ نہیں ہے، ان کی قبریں کیا شاعر اللہ نہیں ہے؟ جب شاعر اللہ ہے تو تعظیم کا حکم خود قرآن دے رہا ہے، اور تعظیم عبادت نہیں ہے، بوسا دینا تعظیم ہے، متبرک ہونا تعظیم ہے، شفا لینا تعظیم ہے، یہ سب تعظیم ہے، اور تعظیم عبادت نہیں ہے. یہ اے پلس بی، بی پلس سی، اے پلس سی، بالکل واضح فارمولا ہے یہ. پھر آخر کس عنوان سے ان کو جو وہ اس کے اوپر شرک کا فتویٰ لگایا جا سکتا ہے؟ خوب یہ واضح ہے یہ امر، اور اس میں بھی کوئی فرق نہیں ہے کہ تعظیم، کہ حی کی تعظیم شرک نہ ہو اور مردے کی تعظیم شرک ہو جائے. خوب شرک کس عنوان سے ہے؟ شرک کس عنوان سے ہے؟ چلیں زیادہ سے زیادہ توجہ کریں یہ نقطہ، زیادہ سے زیادہ جو چیز ہو سکتی ہے وہ یہ کہ حد اکثر گناہ کیا. ہم ایک امپاسبل چیز کو ہم فرض کرتے ہیں کہ چلے
یہ جو ہو خداوند متعال نے اس کی وَمَنْ يُعَظِمْ شَائِرَ اللَّهِ، یہ ہم شیعوں کو ہم مسلمانوں کو یہ سمجھ میں نہیں آئی، یہ آیت سمجھ میں نہیں آئی. اولاً تو چلیں کم از کم ہم جان بوجھ کے تو نہیں کر رہے ہیں، ہمارے لیے ایک شبہ ہو گیا، ایک ڈاؤٹ ہو گیا، ہم مَنْ يُعَظِمْ شَائِرَ اللَّهِ کا یہ معنی کرتے ہیں. کافر تو نہیں ہو گئے، مشرک تو نہیں ہو گئے، چلیں اس سے بھی ہم تنزل کرتے ہیں، اس سے بھی ہم جو کہ وہ رفعیت کرتے ہیں، اس سے بھی ہم گزر جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ چلیں ہم نے جان بوجھ کر جو وہ غیر خدا کی تعظیم کی، تو یہ شرک کیسے بنے گا؟ یہ عبادت تو نہیں کی ہم نے، یہ شرک، زیادہ سے زیادہ گنہ گار ہو جائیں گے. تو ہر گنہ گار تو مشرک نہیں ہے، ہر گنہ گار کافر تو نہیں ہے. اور دنیا میں بہت سارے مسلمان ہیں جو توحید کا عقیدہ رکھتے ہیں، شہادتیں کو اپنی زبان پر جاری کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس کے بعد اگر کوئی گناہ کرے تو کیا وہ مشرک ہو گئے؟ کیا وہ کافر ہو گئے؟ اور حد اکثر گناہ ثابت ہوگا. وہ بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ نہیں ہے ایسا. ہو یہاں تک اس بحث کو آغے خوئی نے ایک عمومی عنوان سے اس کو بیان کیا. اس کے بعد ضمناً آغے خوئی ایک اور بحث کو یہاں پر چھیڑتے ہیں، اور یہ بحث بھی ایک اہم بحث ہے. وہ یہ کہ غیر خدا کو سجدہ کرنا، غیر خدا کو سجدہ کرنا، خوب ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ توجہ کریں، کہ وہ خضوع، خضوع یعنی کسی کے سامنے ذلیل ہو جانا، پست ہو جانا، خاضع ہو جانا، جو کسی مخلوق کے لیے ہو اور خدا نے اس کو منع کیا ہو تو وہ جائز نہیں ہے، چاہے اس کی عبادت کے عنوان سے نہ ہو. اب یہ مطلب واضح ہے ہماری گزشتہ گفتگو سے کہ خضوع، ہر خضوع عبادت نہیں ہے، ہر خضوع عبادت نہیں ہے. خضوع وہ عبادت ہے کہ جب ہم خدا کی عبادت کریں، بے یہ عنوان توجہ کریں، ہر خضوع عبادت نہیں ہے، وہ خضوع عبادت ہے کہ جب ہم اس چیز کو بعنوان معبود خضوع کر رہے ہوں. گزشتہ گفتگو میں اس کو بیان کیا، اس کی تفصیل، اس کی وضاحت کی تھی. مثلا والدین کے سامنے انسان خاضع ہو جائے، نبی کے سامنے خاضع ہو جائے، بعنوان معبود خاضع نہیں ہو رہا ہے تو یہ عبادت نہیں ہے. سمجھو کیا یہ عبادت نہیں ہے. بس اگر خضوع، کسی پرٹیکولر خاص خضوع کی اگر نہیں آ جائے، منع کر دیا جائے، تو چاہے بھی عنوان عبادت نہ ہو وہ بھی حرام ہو جائے گا. اور سجدہ انہی قسموں میں سے، کہ سجدہ لغیر اللہ جائز نہیں ہے. اب سجدہ لغیر اللہ جائز نہیں ہے، یہ سجدہ ان چیزوں میں سے ہے کہ جس کی نہیں آئی ہے، جس کو منع کیا ہے شریعت میں، خدا نے منع کیا ہے. اور تمام مسلمانوں کا اجماع ہے کہ غیر خدا کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. اگر کوئی یہاں پر دو آیتوں کو لے کر آتے ہیں،
دو آیتوں کو یہاں پر لے کر آتے ہیں. پہلی آیت ہے سورہ نمبر 41 آیت نمبر 37، ولا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون، کہ سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو اور سجدہ کرو خدا کو کہ جس نے تمہیں، جس نے ان ساری چیزوں کو خلق کیا ہے. ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم خدا کی عبادت کرتے ہو تو. کیا کوئی کہتے ہیں اس سے استفادہ ہوتا ہے کہ سجدہ صرف اور صرف مخصوص ہے؟ توجہ کریں، وَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّا، یعنی خالق کے لیے سجدہ مخصوص ہے، جائز نہیں مخلوق کے لیے. دوسری آیت آگے خود لے کر آتے ہیں، سورہ نمبر 72 آیت نمبر 18، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. خوب توجہ کریں یہ آیت، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، کہ مساجد اللہ کے لیے ہے اور اللہ کے علاوہ کسی کو نہ، اللہ کے ساتھ کسی کو نہ پکارو. خوب، اس آیت سے استفادہ کیسے کریں گے؟ یہ جو قرآن کی آیت ہے، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، مساجد اللہ کے لیے ہیں. یہ مساجد کے دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، مسجد کی پلورل، مسجد سنگولر ہے، مسجد کی پلورل ہے مساجد. اگر یہاں پہ مسجد، یہاں پہ مساجد مسجد کے میننگ اور معنی میں ہیں، تو اس آیت سے یہ استفادہ نہیں ہوگا کہ غیر خدا کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. اس آیت سے ہم نہیں سمجھ سکتے ہیں. لیکن مساجد کا ایک دوسرا معنی، کہ بقول آغای خوری کہ ظاہر ہے آیت یہی والا معنی ہے، دوسرا والا معنی، اور اس کے اوپر روایات بھی موجود ہیں. وہ دوسرا معنی کیا ہے؟ مساجد یعنی مساجد سبعہ. جب انسان سجدے میں جاتا ہے، جب انسان سجدے میں جاتا ہے تو سات اعضائے جسم کو انسان زمین پر رکھتا ہے. دونوں ہتھیلیاں، دو گھٹنے، دو انگوٹھوں کے دو انگوٹھے اور پیشانی، ان کو کہا جاتا ہے، ان سب کو ملا کر کہا جائے گا مساجد. یہ مساجد سبع، سبع کہتے ہیں سات، یعنی سات چیزیں جو زمین پر انسان رکھتا ہے. کہتے ہیں یہاں پر مساجد سے مراد وہ مسجد نہیں ہے جہاں پہ جا کے انسان نماز پڑھتا ہے، بلکہ مساجد سے مراد یہ اعضاء سبع، یہ سات پارٹس آف باڈی. جو انسان سجدے میں جاتا ہے تو اس کے سات اعضاء جو کہ وہ زمین پر لگتے ہیں، یہ مراد ہے. خب اگر یہ مراد ہے تو روایت بھی موجود ہے اس ذیل میں ہمارے پاس، اور بقول آغا خوئی کہ یہ ظاہر ہے آیت بھی یہی ہے کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ یہ جو محل سجدہ ہے یعنی پیشانی کو زمین پر رکھنا، دونوں گھٹنوں کو زمین پر رکھنا، یعنی ساتوں کے ساتوں اعضاء کو زمین پر رکھنا، یہ صرف اور صرف اللہ کے ساتھ مخصوص ہے.
بس یہ آیت کیا دلیل ہے؟ آیت کیا دلالت کرتی ہے؟ آیت دلالت کرتی ہے اس بات کی کہ سجدہ سے وہ صرف وان المساجد للہ ہے، یہ مساجد صرف وصف خدا کے لیے ہے. فلا تدعو، عبادت نہ کرو اللہ کے ساتھ کسی کی. خوب بس واضح ہوا. بس واضح ہو گیا کہ سجدہ جو ہے وہ صرف و صرف خداوند متعال کے ساتھ مخصوص ہے. بس نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ سجدہ صرف و صرف خدا کے ساتھ مخصوص ہے. نبی اور آئمہ کے لیے سجدہ جائز نہیں ہے، تو کو چاہیے کہ کسی اور چیز کے لیے سجدہ ہو. اس کے بعد آپ کو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو شیعہ، شیعوں کی طرف نسبت دی جاتی ہے کہ شیعہ آئمہ علیہ السلام کی قبروں کو سجدہ کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ بہتان ہے، یہ تہمت ہے. یہ اور خداوند متعال قیامت کے دن احکم الحاکمین ہے، بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، وہی فیصلہ کرے گا اس بہتان کا. اور یہاں تک کہ یہاں تک الزام لگایا گیا کہ یہ شیعہ حضرات آئمہ اطہار علیہ السلام کی قبروں سے مٹی کو اٹھاتے ہیں اور اس مٹی کو سجدہ کرتے ہیں. واقعا یہ بہتان ہے، جبکہ آپ کو کہتے ہیں کہ خوب شیعہ کتابیں دیکھ لیں، کس شیعہ نے قدیمن و جدیدن یہ بات کہی ہے کہ ہم قبروں کو سجدہ کرتے ہیں، ہم خاک کو سجدہ کرتے ہیں، ہم خاک کے کربلا کو سجدہ کرتے ہیں؟ اور ہر جگہ ہماری کتابیں موجود ہیں، تمام کتابوں میں تمام علماء، تمام فقہاء نے یہ بات کہی ہے، تمام علماء نے یہ بات کہی ہے کہ غیر خدا کو سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. اجماعی مسئلہ ہی ہے. وہ اس نقطے سے غافل ہو گئے، اس نقطے سے غافل ہو گئے کہ فرق ہے دو چیزوں کے درمیان. کسی چیز کے اوپر سجدہ کرنا اور کسی چیز کے کو سجدہ کرنا، توجہ کریں، ایک ہے کسی چیز کے اوپر سجدہ کرنا، مثلا ہم خاک کے اوپر سجدہ کرتے ہیں. فرق ہے دو چیزوں کے درمیان، کسی چیز کے اوپر سجدہ کرنا اور کسی چیز کو سجدہ کرنا. واضح فرق ہے یہ. ہم خاک کے کربلا کو سجدہ نہیں کرتے ہیں، ہم خاک کے کربلا کے اوپر سجدہ کرتے ہیں. کیونکہ شیعوں کے نزدیک سجدے کی شرط یہ ہے کہ زمین کے اجزاء سے ہونی چاہیے وہ چیز، پتھر، مٹی، ڈھیلا، ریت، اس کے اوپر سجدہ ہو سکتا ہے، یا زمین سے اگتی ہو وہ چیز اور پہنی اور کھائی نہ جاتی ہو، جیسے پتے وغیرہ. اس پر جو وہ شیعہ سجدہ کو جائز کہتے ہیں. اس کے علاوہ ریشم کی قالین، کپڑا، جانماز، اور اس کے بعد شیعہ سجدے کو صحیح نہیں مانتے ہیں. تو کیا یہ خاک کی عبادت کرنے والے بن گئے؟ آیا اس خاک کو سجدہ کرنے والے بن گئے؟ اور خود مسلمانوں نے اس حدیث کو بیان کیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جعلت الارض، جعلت لی الارض مسجدا و طہورا، کہ خداوند متعال نے میرے لیے زمین کو ارض کو جائے سجدہ قرار دیا ہے، جائے سجدہ قرار دیا ہے. اور مسجدن
مسجد یعنی جائے سجدہ قرار دیا ہے اور طہور قرار دیا پاک قرار دیا جس پر تیمم کیا جاتا ہے. تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح کی اتباع میں اگر شیعہ بھی اگر زمین کے اوپر سجدہ کرتے ہیں اور خاک کربلا جز زمین ہے, زمین کا حصہ ہے, تو آیا وہ خاک کربلا کو سجدہ کرتے ہیں؟ آیا قبر امام حسین کو سجدہ کرتے ہیں؟ یہ تہمت ہے, یہ بہتان ہے. کوئی شیعہ اس چیز کا ملتزم نہیں ہے, کوئی شیعہ اس بات کو نہیں کہتا ہے. اور پھر تربت حسینی افضل ترین تربت ہے. کہ شیعہ آئمہ اطہار علیہ السلام کی اتباع کرتے ہیں, ان کی اتباع میں وہ لوگ تربت امام حسین علیہ السلام پر جو وہ سجدہ کرتے ہیں. آیا اس کے باوجود صحیح ہے کہ شیعوں کو یہ نسبت دی جائے کہ وہ شرک کرتے ہیں, وہ جو غیر خدا کو سجدہ کرتے ہیں؟ واقعا یہ ایک افتراء ہے, یہ ایک تہمت ہے, یہ ایک بہتان ہے. اور پھر اس کے بعد اگر کوئی تربت حسینی کی فضیلت جو خود اہل سنت بھی اس کو قبول کرتے ہیں, انشاءاللہ اس کو آنے والی گفتگو میں انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.